कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। जहाँ कहीं भी उम्मत मुस्लिमा आबाद है, अल्लाह ताला सबको हमेशा शाद और आबाद रखे। आज के व्लॉग का आगाज़ भी इंशाल्लाह हम हदीस मुबारका से करते हैं। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्लिगू अन्नी वलो आया। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि अगर मेरा एक फरमान भी याद हो तो इसको आगे पहुँचाओ। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने दर्स अंजामी किया हुआ है। अल्लाह का एहसान है और उसकी अता है। तो मैंने जब ये हदीस मुबारक बयान की तो व्लॉग के दौरान ही मेरे दिल में ख़याल आया कि चले मैं एक हदीस मुबारक भी आपके सामने रख देती हूँ। तो जो बीवी है ना, उनको शोहर की नाशुक्री से बचना चाहिए, क्योंकि शोहर की जो नाशुक्री है ना, वो एक बीवी को जहन्नुम में ले जाने का सबब बन सकती है। नाशुक्री किस सेंस में, ये भी मैं आपको बताती हूँ। तो बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 304 है। तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम औरतों की कसरत को जहन्नुम में देखता हूँ, मैं तुम औरतों की कसरत को जहन्नुम में देखता हूँ। तो एक औरत ने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ पे रुके, मैं एक बात आपको बताना चाहूँगी कि जब भी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए तो ज़रूर आपकी ज़ात पर दुरूद सलाम पढ़ लिया करें। तो उस औरत ने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आपने औरतों की कसरत को जहन्नुम में क्यों देखा? तो आपने फरमाया कि तुम जो हो, तुम ख़वातीन शोहरों की नाशुक्री करती हो। एक ऐसा फ़र्द जो हमेशा हुस्ने मामला करता है, अगर कभी भी एक मर्तबा कोई उससे ऊँच नीच हो जाती है तो तुम कहती हो कि तुमने कभी कोई खैर की नहीं, तुमने मेरे साथ कभी कोई भलाई की ही नहीं। तो हकीकत में ये हदीस मुबारक का मफ़हूम था, आगे यहाँ तक मुकम्मल हो गया। तो मैं जितनी भी मेरी बहनें हैं, बहुत प्यारी बहनें, उनसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मतलब कोई भी बात हो जाए तो तहम्मुल मिजाजी के साथ, अगर एक दूसरे की गलतियों को नज़रअंदाज करके, तो बहुत ही अच्छी जो है वो ज़िंदगी गुजरती है। और हकीकत है, ख़ामन जो है, एक बीवी का ये कॉन्सेप्ट होता है कि अगर वो ना हो तो घर कैसे चलेगा। तो मैं एक छोटा सा सवाल सबसे करना चाहूँगी, कोई भी किसी को बात नहीं लगाई जा रही, कि अगर ख़ामन उस घर को चलाने के लिए पैसे ही ना कमाए, फ़ॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि खाना बनता है, जैसे कि मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह खाना बनाती हूँ, सभी ख़वातीन घर में काम करती हैं, कोई बहन के रूप में, माँ के रूप में, बीवी के रूप में। तो अगर मैं भी जैसे कि खाना बनाती हूँ, अगर मेरे हस्बैंड अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, हमेशा हमेशा अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, तो अगर वो मुझे ला के ना दें, अगर वो कमाई ना, तो मैं खाना कैसे बनाऊँगी? बच्चों की देखभाल जो हम करते हैं, तो बच्चों की जितने भी मामलात होते हैं, जो पैसे से उनकी चीज़ें सारी आती हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी, अगर वो लेकर ही ना आएँ तो किस तरह से घर चलता है? तो बीवी को ये समझना चाहिए, ख़ामद को भी समझना चाहिए कि बिल्कुल सही बात है कि दोनों के बगैर जो है वो ज़िंदगी अच्छी नहीं गुजरती। ख़ामद को बीवी की कदर करनी चाहिए और बीवी को ख़ामद की कदर करनी चाहिए। तो फ़जर के टाइम जो है वो मेरे हस्बैंड नमाज़ पढ़ने गए थे, मैं उठी तो मैंने सोचा मैं इतने से रूटीन शेयर कर लेती हूँ आपकी। वैसे फ़र्स्ट टाइम इस टाइम मैं व्लॉग बना रही हूँ। तो फ़ातिमा जाग रही थी, उसको मैंने फ़िडर दिया था, उसकी वजह से आशिम इधर भी उठ रहे थे। तो बाकी रूटीन आपके साथ शेयर करते हैं इंशाल्लाह। यहाँ बच्चे उठ गए थे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस फिर मैंने उनके लिए ब्रेकफ़ास्ट बनाया। ब्रेकफ़ास्ट में कुछ ख़ास नहीं बनाया था आज, बस मैंने 3 स्लाइस गर्म किए। मैं अक्सर ही जो है ना वो ब्रेकफ़ास्ट नहीं करती, बच्चों के लिए बना लेती हूँ, तो ज़्यादा सुबह में खाया नहीं जाता। तो बस स्प्रेड थी, जैम, तो बस उनको, आशिम जो है वो मुझे कह रहा था कि मैंने नहीं खाना, तो मैं तो सिर्फ बिस्किट ही खाऊँगा, मैंने नहीं खाना, स्लाइस नहीं लेनी, मैंने ना ब्रेड नहीं लेनी। तो मुझे लगा शायद वैसे ही कह रहा, लेकिन बाद में ना वाक़ई ही उसने ना नहीं खाया, उसने ब्रेड खाई नहीं। तो खज़र को मैंने दी थी ब्रेड पे स्प्रेड लगा के ना, उसने खा ली थी। तो हाशिम ने बस ये बिस्किट ही खाया, और फ़ातिमा को भी मैंने साथ में खिला दिया था। और है तो वैसे छोटी हो, लेकिन इस इंशाल्लाह 8 माह की हो जाएगी इंशाल्लाह। बस ब्रेकफ़ास्ट आज कर लीजिए, रसपालन में बाद में पड़ा था। तो यहाँ पे हाशिम जो है वो हाशिम जो है वो माशाल्लाह 3.5 साल का है, इसे माशाल्लाह 1 से 1.5 सफ़ा जो है इसे 21 अगस्त को इंशाल्लाह मेरा अभी आशिक को इतना पता नहीं चलता कि फिर कहाँ रखना है, छोटा है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इसे पहले तो उसकी तालीम बहुत ज़रूरी है, लेकिन उस ज़रूरी से कहीं ज़्यादा दुनिया की तालीम हासिल करके आपका बच्चा सिर्फ
دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے، اور جو ہماری دین کے تعلیم ہے وہ دونوں جہاں میں جو ہمارا جو بچہ ہے وہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ۔ اور ایسا نہیں ہوتا کہ جو دین کی تعلیم بچے حاصل کرتے ہیں وہ دنیا میں یعنی دنیا میں کامیابی نہیں ملتی، آخرت میں تو کامیابی ان کا مقدر بن ہی جاتی ہے جب وہ قرآن پڑھ لیتے ہیں، قرآن سیکھ لیتے ہیں، اپنے سینے میں قرآن بٹھا لیتے ہیں۔ تو بالکل بچوں کو پہلے جو ہے نا دین کی تعلیم دینی چاہیے، پھر دنیا کی دینی چاہیے، اور اگر آپ ساتھ ساتھ میں بھی دیتے ہیں تو وہ بھی اچھی بات ہے، لیکن جو دین کی تعلیم ہے ہمیں ہر موقع پہ اس کو اہمیت دینی چاہیے، بہت ہی ضروری بات ہے۔ خضر سبق سنا رہا تھا مجھے تو ماشاءاللہ اس کو بھی آتا ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا بس میرے بچوں کا آج ٹیوشن کا بھی فرسٹ ڈے تھا، تو ٹیوشن آج انہوں نے فرسٹ ڈے پڑھا تھا، اور میری اسٹوڈنٹ سے ہی پڑھا تھا، میری اسٹوڈنٹ ہے وہ میرے پاس ترجمہ کرتی ہے، تو جو ترجمہ تفسیر کلاس ہے نا وہ 12 بجے فری ہو جاتی ہے، تو میں نے انہیں کہا تھا کہ 12 بجے سے لے کے 1 بجے تک آپ انہیں پڑھا دیا کریں، تو آج سے انہوں نے شروع کیا تھا ادھر میرے پاس، میں نے کہا تھا بیٹھ کے پڑھائیں، چھوٹے بہت ہیں نا، تو قاری صاحب ان کے شام کو آتے ہیں ان کو پڑھانے کے لیے، تو میں نے کہا چلو یہ ٹیوشن کے ساتھ میں اسٹارٹ کرواتے ہیں، تو ان کی بکس اور کاپیز ہم نے سیم سیم لی تھی، چونکہ یہ سیم سیم لانا ہو تو آپس میں ان کی بہت بحث ہوتی ہے۔ یہاں پہ فاطمہ کھیل رہی تھی اور میں ہاشم کے بابا کا ویٹ کر رہی تھی کہ وہ آ جائے اسکول سے، چونکہ ان کا ٹائم ہو پڑا تھا اسکول سے آنے کا، تو الحمدللہ شکر الحمدللہ اس کے بابا اسکول سے آ گئے، تو وہ آتے ساتھ سب سے پہلے جو ان کا کام ہوتا ہے وہ فاطمہ کو اٹھا کے تو اس کے ساتھ لاڈیاں کرتے ہیں، تو بہت ہی پیار کرتے ہیں وہ فاطمہ سے، تو اللہ تعالیٰ فاطمہ کو اس کے بابا کو زندگی دے، ہاشم کو، خضر کو، تو بس اس کے بابا نے کھانا کھایا اور پھر ہم سو گئے تھے شام میں، اور بچوں کو سو کے اٹھ کے تھے تو بس یہ کھیل رہے تھے ٹوائز کے ساتھ، فاطمہ کے ساتھ بھی کھیل رہے تھے، دونوں ماشاءاللہ بہت پیار کرتے ہیں اپنی بہن سے، تو بس اس کے بابا جو ہیں وہ چلے گئے تھے کام کرنے کے لیے، تو بچوں نے مجھے کہا جی کہ ہم نے پاپ کارنس کھانے ہیں، تو میں نے بس پھر ان کے لیے پاپ کارنس بنائے، اور پاپ کارنس گھر میں بنانا زیادہ صحیح رہتا ہے، باہر سے اس کے بابا پاپ کارنس لائے نا تو جب تک گھر آتے ہیں نا وہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، کچھ خاص نا مزہ نہیں آتا، تو گھر میں بنانے کا یہ فائدہ ہے، سب سے بڑا یہ بینیفٹ ہے کہ آپ بناتے ہیں نا تو وہ فریش ہی ہوتے ہیں، گرم ہی ہوتے ہیں، تو آپ لے لیتے ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ تو یہاں ساہیوال میں جو ہے نا وہ شاپنگ کلب ہے، وہاں سے ہم نے لیا تھا، یہ 50 کا ایک پیکٹ آیا تھا، تو بس آئل ڈالیں، آئل کو تھوڑا سا گرم کریں اور تھوڑا سا نمک ڈال لیں، تو سالٹ ڈال لیں، اور بس یہ 2 چیزیں جلتی ہیں، آئل اور سالٹ، اور کوئی چیز نہیں جاتی، تو بس آپ نے کارن ڈال دینی ہے، اور کارن ڈال کے تو اسے رکھتے ہیں کور کر دیں، تو بہت ہی زبردست پاپ کارنس بن جاتے ہیں، تو میں تو جب بھی بچوں کو چاہیے ہوتے ہیں نا گھر میں ہی بنا لیتے ہیں، تو بچے بھی بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں۔ ابھی آپ کو اس کی آواز بھی سناتی ہوں میں، بڑے مزے کی آواز آئی ہے ابھی اس کی، جب پاپ کارنس بنتے ہیں نا تو بڑا اچھا لگتا ہے، ہاشم حضر تو بڑا انجوائے کرتے ہیں اس بات کو نا، ہاشم حضر جب سنتے ہیں اس آواز کو تو وہ بڑا خوش ہوتے ہیں، خضر خاص طور پہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ تو بس یہاں پہ پاپ کارنس بن گئے تھے، تو میں نے بس انہیں نکال کے تو بچوں کو دے دیا، اور بچے جو ہیں وہ کھیل رہے تھے ساتھ میں، تو پاپ کارنس کھا رہے تھے، کافی انجوائے کر رہے تھے، تو میں ان سے باتیں بھی کر رہی تھی ساتھ میں بچوں سے۔ خضر کے کھانے کے دوران ہی بس جو پاپ کارن ہے اس کے میں بھی حلق میں لگ گیا تھا، بس اس کو کھانسی آ رہی تھی، میں نے اسے پانی دیا، پانی لینے کے بعد ٹھیک ہو گیا تھا وہ الحمدللہ۔ فاطمہ جو ہے نا وہ جب بھی مجھے دیکھتی ہیں تو ان کو ہوتا ہے کہ بس میں انہیں اٹھا لوں، اور رونے لگ جاتی ہے اگر میں نہیں اٹھاؤں نا۔ کیسے بنے پاپ کارنس کی راشن؟ ماما نے اچھے بنائے پاپ کارنس؟ ہاں کہتے ہیں، ہاں جی کہتے ہیں، ویسے ہاں کیا ہوتا ہے؟ تو شام میں میری کوشش ہوتی ہے گھر نہ بکھرے، لیکن شکر اللہ تعالیٰ کا 3 بچے ہوتے ہیں نا تو پھر تھوڑا بہت گھر بکھر ہی جاتا ہے، ویسے تو میں سارا دن یہی کوشش کرتی ہوں کہ ہر چیز اپنی جگہ پہ پڑی رہے، لیکن تھوڑا بہت ہو جاتا ہے۔ کیا آپ کو بھی اچھے لگے؟ اچھے لگے خضر؟ ماما اچھی کے بابا؟ سچ بتائیں، سچ اما اچھی کے بابا؟ پکی بات ہے؟ ہاشم آپ بتائیں، اما اچھی کے بابا؟ واہ، یہ میرا بہت سمجھدار بیٹا ہے نا ابھی۔ اچھا، اور کون اچھا لگتا ہے؟ ہاشم بھائی اچھے لگتے ہیں خضر کو کہ بہنا؟ میں اچھی لگتی ہے بھائی؟ بھائی زیادہ اچھا لگتا ہے، اور بہنی نہیں اچھی؟ بہنی بھی اچھی ہے۔ ہاشم ایک ہی کھائیں، ایک ہاشم بہن کو نہیں دینا، بہن نہیں کھائے گی، بہن کو وہ پھنس جائے گا، چھوٹی ہے ٹھیک ہے، وہ نہیں کھائے گی۔
رات ہو گئی ہوئی تھی، کافی ٹائم ہو گیا تھا، اس کے بابا جو ہے نا وہ گئے ہوئے تھے، میں ان کا ویٹ کر رہی تھی، بس ان کو دیکھنے کے لیے۔ بچے جو ہے نا ماشاءاللہ اس ٹائم یہاں پہ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں۔ شام میں بول رہے تھے کہ ہم نے پاپ کارنس کھانے ہیں، تو میں نے پھر انہیں پاپ کارنس بنا دیے۔ اور شام کی بس اتنی روٹین، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔